بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم. كلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. استغفر الله استغفر الله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. يا الله تعالى جميع قران پاک میں مقدس آیتوں سورتوں کو تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا ہے. یہ نظر پیش پاک میں جانا انجان میں قدم صاحب جو غلطیوں سے معاف فرما اسے قبول فرما. یہ نظر پیش یہ مولانا صاحب کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف عطا فرما. حضرت سیدنا مولانا خواجہ خواجگان سید المرسلین خاتم النبیین سلطان الانبیاء احمد مشتبہ محمدی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم کی بارگاہ بیگت پرامی نظر مولا مسلمان حضرت آدم علیہ السلام بیائی کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمع خلفاء راشدین صحاب اکرام صحاب تابعین صحابی صاحب عشر مبشرہ کی بارگاہ بیگت پرامی نظر مولا قبول فرمالے عبداللہ کی بارگاہ بیگت پرامی نظر مولا قبول فرمالے مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجل کریم کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرمالے خاتم الجنت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرمالے حضرت خادمہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ بیگت پرامی نظر کرتے ہوئے سید شہداء صحابی امام علی وقاع امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ بیگت پرامی نظر کرتے ہوئے تمام شہداء بر شہداء بر شہداء تبوک شہداء خندق شہداء اکبر کو بلا کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرمالے امامین کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرمالے چودہ معصومین کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرمالے چودہ خانواتوں کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرمالے خطبہ ربانی غوث سمدانی خطبہ ربانی محبوب سبحانی سر چشم سلطانی سلطان سید میرا محی الدین شیخ القادر گیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرمالے خواجہ خواجگان حضرت خواجہ معین الدین حسن سندری چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ بیگت پرامی نظر کرتے ہوئے قطب الافتاب حضرت خواجہ قطب الدین اختیار کا کی وسلم شیخ المشائخ خواجہ شیخ فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ سلطان المشائخ خان سلطان دام الدین اولیاء مکتوم خواجہ نصر الدین شاہ دیوی مکتوم جہان جہاں جلال الدین بخاری مکتوم شیخ راجم قطان مکتوم شیخ طارق مکتوم شاہ میلا مکتوم شیخ راجم الدین مکتوم شاہ صفی اصل شاہ قادم صفی اللہ حضر شاہ قادر اللہ حضر شاہ قادر اللہ حضر شاہ قادر اللہ حضر شاہ افتخار اللہ حضر شاہ محبوب اللہ حضر بنیان علی شاہ رحمت اللہ علیہ مجمن کی بارگاہ بیگس پنامی نظر مولا قبول فرمالے تمام زلزلہ قادریہ چشتیہ سوہل والدین حکمتیہ صحابیہ نظامیہ صفیہ نیازیہ بلائیہ جہانگیریہ بارسیہ اشرفیہ توکلیہ قلندریہ مزاریہ شاہ جنہ شہر یہ ستار کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرمائے جبل پور شہر میں جتنے ولی اللہ آرام فرمائے سبوں کی بارگاہ بیگت پرامی نظر مولا قبول فرمائے ہم دے سب تیری ذات کبریا کے واسطے حیدر دونات ختم الانبیاء کے واسطے اور سب اصحاب و علی مصطفیٰ کے واسطے فضل کر ہم سب پر الہی مشتبہ کے واسطے آسرا تیرا ہی پر مجھ بے نوا کے واسطے رحم کر ہم سب پر الہی اولیاء کے واسطے کر ذری سوچ سے بھی ہوش مستانہ مجھے ہاتھ اٹھاؤں جب تیرے آگے دعا کے واسطے رب عظیم تو عظمت کی لاج رکھ لے رحمت عام تیری رحمت کی لاج رکھ لے رسوا نہ ہوں جہاں میں عزت کی لاج رکھ لے عاجز ہوں بے نما ہوں امت کی لاج رکھ لے لطف و کرم کی بارش یا رب ادھر بھی کر دے گلہائے یار سب سے دامن ہم سب کا بھر دے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمته يا أرحم الراحمين بحق الله.